अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तहमीना शेख। लाहौर का अफसोसनाक वाकया। एक लड़का एक लड़की को स्कूल से वापसी पर अगवा कर लेता है। अगवा करने के बाद उसको रिक्शा में बिठाता है और सीधा एक फ्लैट पर ले जाता है। फ्लैट पर ले जाने के बाद एक केक मंगवाता है और कहता है कि इस केक को तुमने मेरे साथ मिलकर काटना है। हम मिलकर इस केक को काटेंगे। इस केक का एक पीस तुम मेरे मुंह में डालोगी, मैं खाऊंगा और फिर मैं तुम्हें बड़े प्यार के साथ इस केक का पीस खिलाऊंगा। ये मेरे बर्थडे की, मेरे जन्मदिन की सेलिब्रेशन है। बहुत खुशी के साथ तुमने इसे मेरे साथ मिलकर मनाना है। लड़की जिसको अगवा किया गया हो और जबरदस्ती ले जाकर बिठाया गया हो और फिर उससे एक्सपेक्ट ये किया जाए कि तुमने मेरे साथ मिलकर मेरी बर्थडे की सेलिब्रेशन मनानी है, तो लड़की बड़ी हैरान और परेशान है, हक्की बक्की है कि मुझे क्या रहा है, कुछ समझ नहीं आ रही। ये केक कटता भी है, ये केक खिलाया भी जाता है, जैसा लड़का चाहता है वो सब होता है और फिर इस पूरी सेलिब्रेशन की एक वीडियो भी बन जाती है, वीडियो बनाई जाती है। हैरान और परेशान लड़की इस पूरी सेलिब्रेशन के बाद उसको वापस उसके घर के पास छोड़ आता है। इस सारे मामले के पीछे एक बड़ा खौफनाक किस्म का प्लान तरतीब दिया गया था। वो प्लान क्या था, मैं आज आपको वो भी बताऊंगी। इस पर एक एफआईआर भी दर्ज की गई और इस लड़के को गिरफ्तार भी किया गया। गिरफ्तार करने के बाद जब इससे हुई तफ्तीश तो फिर इसने वो तमाम बातें बताई जो मैं आपको आगे चलकर बताऊंगी। लाहौर का ये अफसोसनाक वाकया है और लाहौर का एक एरिया है भोगीवाल, जहां पर यह अफसोसनाक वाकया पेश आया। यहाँ पर एक फैमिली है जो कि क्रिश्चियन फैमिली है, वो रहती है, जिसमें खातून जो है उनका नाम है नाजिया बीबी और नाजिया बीबी 5 बच्चों की माँ है। सबसे बड़ी बेटी जो इनकी है उसका नाम है मरियम और मरियम की उम्र है 15 साल। मरियम के बाद जो छोटी बेटी है उसका नाम है मीरब। मरियम और मीरब एक ही स्कूल में पढ़ते हैं। इनके स्कूल का नाम है गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल। इनके हमसाया में एक लड़का रहता है जो कि क्रिश्चियन है। मैंने आपको बताया कि ये क्रिश्चियन फैमिली है। उस लड़के का नाम है लाजिर। लाजिर मसीह लड़का जो है उसकी उम्र आप कह लीजिए को 25 ईयर्स है, यानी 25 साल। लाजिर इस लड़की को बहुत पसंद करता है। लाजिर के घर वाले लाजिर के कहने पर लाजिर का रिश्ता लेकर जाते हैं लड़की वालों के घर, यानी मरियम के घर। मैं आपको बताऊं, जो मरियम है ना वो बहुत ही ब्रिलियंट स्टूडेंट है, इंटेलिजेंट है, वालिदैन की बात मानती है। जब लाजिर का रिश्ता इनके घर आता है तो जो मरियम की वालिदा है वो साफ इनकार कर देती हैं। वो कहती हैं हमने रिश्ता नहीं करना, क्योंकि अभी हमने मरियम को पढ़ाना है, लिखाना है, हमारी बच्ची बहुत लायक है, तो हम चाहते हैं कि इसको डॉक्टर बनाएं और ये पढ़े लिखे। जब पढ़ लिख जाएगी फिर सोचेंगे क्या करना है, अभी तो दूर दूर ऐसा तस्वुर नहीं है। लाजिर के घर वाले की सारी बात सुनते हैं, घर आ जाते हैं और आकर ये सारी बात वो लाजिर को बताते हैं। अब मरियम की वालिदा ऐसा कहती क्यों है? वो इसलिए ऐसा कहती हैं क्योंकि वो जानती हैं कि जो लाजिर है वो विला टाइप का लड़का है, गैदरिंग भी ठीक नहीं है, पढ़ा लिखा भी नहीं है और साथ में किराया के एक रिक्शे को वो चलाता है और मर के अपनी दिहाड़ी निकालता है। इनकार करने के बावजूद लाजिर अपनी फैमिली को कॉन्टिन्यूसली तंग करता रहता है और ये कहता है कि मुझे तो रिश्ता चाहिए ही चाहिए, जो मर्जी करो। घर वाले समझाते हैं, बताते हैं कि इनकार हो चुका, लेकिन लाजिर नहीं मानता, कॉन्टिन्यूसली प्रेशराइज्ड करता है। ये क्या करते हैं घर वाले, ये उसी मोहल्ले में जाते हैं, वहां जाकर लोगों को कन्विंस करते हैं कि हम रिश्ता लेना चाहते हैं। मरियम की वालिदा रिश्ता नहीं देती, बहुत कोशिश की है, हमारा अपना घर है, लड़की खाती पीती रहेगी और इस तरह की मीठी मीठी बातें। कोई बात नहीं बनती, फिर इसी तरह से ये सिलसिला चलता रहता है। मगर माँ जो है लड़की की, वो बिल्कुल नहीं मानती कि मैं यहाँ पर रिश्ता करूंगी, बल्कि वो जितना ये प्रेशराइज करते हैं, बार बार कहते हैं, उतनी वो मुतनफ्फर होके कह रही है कि नहीं तो नहीं। लाजिर की माँ 8 माह तक अप्रोच करती रही अपने बेटे के रिश्ते के लिए कि रिश्ता दे दो, रिश्ता दे दो। आगे से इनकार पर इनकार, इनकार पर इनकार होता रहा।
پھر یہ ایک پلان بناتا ہے اپنے ذہن میں. وہ پلان بہت گھنونا ہے, بہت فضول ہے, جو میں نے آپ سے آغاز میں جس کا ذکر بھی کیا, اور میں اب آپ کو وہ پلان بھی سناؤں گی کہ وہ پلان کیا تھا اور اس پلان کا مقصد کیا تھا. یہ 3 دسمبر کو افسوسناک واقعہ پیش آیا جب مریم اور میرب دونوں, میں نے آپ کو بتایا کہ یہ دونوں ایک ہی اسکول میں جاتی ہیں, یہ اسکول جا رہی تھیں. لازر رکشہ لے کر ان کے پاس جاتا ہے اسکول کی جانب, اور مریم جو جا رہی ہوتی ہے اسے کہتا ہے کہ تمہارے باپ کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے, تمہاری ماں نے مجھے بھیجا ہے, فٹافٹ گاڑی میں رکشے میں بیٹھو, تمہیں میں وہاں پر لے جاؤں. اب لڑکی جو ہے وہ ظاہر ہے پریشان ہو جائے گی جب آپ کسی لڑکی کو یہ کہیں گے کہ تمہارے باپ کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, اور یہ کہیں گے کہ تمہاری ماں نے بھیجا, تو ظاہر ہے لڑکی بیٹھ جائے گی. وہ فوراً بیٹھ گئی. دونوں ساندھے میں ایک فلیٹ کے اوپر لازر ان دونوں لڑکیوں کو لے جاتا ہے, دونوں بہنوں کو. میرب کو الگ سے ایک کمرے میں بند کر دیتا ہے. پیچھے رہ گئی مریم جو کہ لازر کو بہت پسند تھی. اب مریم کو الگ کمرے میں لے جاتا ہے اور جا کر وہاں اس کے ساتھ زیادتی کرتا ہے. مریم چیخنے لگتی ہے, پکارنے لگتی ہے لوگوں کو مدد کے لیے, مگر یہ ایک تو چیخنے کا موقع کم دیتا ہے اور دوسرا اس کے منہ پر ہاتھ بھی رکھتا ہے. ساتھ میں یہ بھی کہتا ہے کہ میں تمہاری بہن کو ساتھ والے کمرے میں جا کے گولی مار دوں گا اگر تمہاری آواز نکلی. یہ خاموش ہو جاتی ہے, چپ چاپ جو گندگی ہو رہی ہے اس کو سہ رہی ہوتی ہے. پھر وہ کیک کا ڈرامہ جو میں نے آپ کو آغاز میں سنایا, کیک منگواتا ہے, پہلے اس کو بتاتا ہے کہ میری آج برتھ ڈے ہے, میرے ساتھ مل کر کیک کاٹو, پیس میرے منہ میں ڈالو, ایک پیس میں تمہارے منہ میں ڈالوں گا, اور مل کر سیلیبریشن خوشی کے ساتھ کرو, ایسے جیسے کہ تم میری گرل فرینڈ ہو. تمہارے چہرے سے خوشی ڈھلکنی چاہیے, دکھنی چاہیے. نہیں کرو گی تو میرب کو گولی مار دوں گا. لڑکی ہو گئی مجبور. کیک کاٹا, پیس کھلایا, پیس کھایا, چہرے پر خوشی کے تاثرات جھوٹے دیے, اور پھر اس پورے سیلیبریشن کی ویڈیو بھی بنی, باقاعدہ فوٹو شوٹ بھی ہوا. یہ سب ہونے کے بعد ان دونوں بہنوں کو اٹھاتا ہے اور گھر چھوڑ آتا ہے. مریم گھر پر جاتی ہے, ساری بات اپنی والدہ کو بتاتی ہے, کہتی ہے والد کو, والدہ کو, کہ میرے ساتھ یہ کچھ آج لازر نے کیا ہے جو میں نے آپ کو بتا دیا. ماں باپ پریشان, بدنامی محلے میں بتائیں گے تو بدنامی ہو جائے گی, لوگوں کو کیا چہرہ دکھائیں گے, ایسا کرتے ہیں خاموش ہو جاتے ہیں. بات یہاں ختم نہیں ہوئی, نہ کوئی رپورٹ نہ کوئی ایف آئی آر. لازر ساری ویڈیو ہمسایوں کو دکھاتا ہے کہ دیکھو مریم مجھ سے کتنی محبت کرتی ہے, اس کی ماں رشتہ نہیں دیتی, اس کی ماں ظلم کرتی ہے, یہ ہے وہ, اور ہر فضول حرکت وہ آدمی کرتا ہے, وہ لڑکا کرتا ہے, جا کے محلے داروں کو دکھا کر. ہم جا کر بات کرتے ہیں یہ کیوں ایسا ظلم کر رہی ہے, اس کو چاہیے کہ اپنی بیٹی کا رشتہ دے دے, جب بیٹی راضی ہے تو اس کو کس قسم کی تکلیف نہیں ہونی چاہیے, کیا پرابلم ہے, اور اس طرح کی ساری باتیں ہو رہی ہیں. ہم سارے جاتے ہیں, والدین سے بات کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ کیوں نہیں رشتہ دیتی, پھر ساری بات جو ہے وہ ویڈیو کے متعلق بتاتے ہیں, ہم نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھا سب کچھ. پھر والدہ بتا دیتی ہے جو ویڈیو جس طرح سے دھوکہ دے کے بنائی گئی, اور یہ سارے کا سارا سینیریو سسٹم جو ہوا تھا. اب لازر باز نہیں آ رہا. لازر یہی ساری بات جو ہے ڈرامہ جو ہے وہ لوگوں کو بھی دکھاتا ہے, لوگوں کو بتاتا ہے. لازر کی ماں ساری یہ فلم ڈرامہ پلان نازیہ کے رشتہ داروں کو بتاتی ہے تاکہ اس کی بدنامی ہو. پھر رشتہ دار جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم جا کے بات کرتے ہیں مریم کی والدہ سے, وہ کیوں ایسا کر رہی ہے, ظلم نہیں کرنی چاہیے. وہ اس کے پاس جاتے ہیں, بتاتے ہیں کہ ظلم کیوں کر رہی ہو تم اپنی بچی پہ, جب تمہاری بچی اس کو پسند کرتی ہے تو تم دے دو رشتہ, تمہیں کیا تکلیف ہے. پھر والدہ اس کو ساری بات بتاتی ہے کہ یہ دیکھو یہ بات ہے, اصل یہ ویڈیو فیک بنائی گئی ہے, میری بچی کو بلیک میل کیا اور یہ سب کچھ. پھر کچھ نہیں, اس کو سمجھایا کہ اب جو بدنامی سے تم بچ رہی تھی وہ تو ہو گئی ہے. اب ایسا کرو کہ تم پولیس کے پاس جاؤ اور پولیس کو سب کچھ بتاؤ کہ میرے ساتھ یہ کچھ ہوا ہے اور اس آدمی نے, اس لڑکے نے کیا. ایگری ہو جاتی ہے, سیدھا پولیس اسٹیشن جاتی ہے. شالیمار پولیس اسٹیشن ان کو لگتا ہے. یہ بات ہے 13 دسمبر کی. وہاں پر جا کر پولیس والوں کو ساری بات بتاتی ہے اور ایک ایف آئی آر درج کروا دیتی ہے. جیسے ہی ایف آئی آر درج ہوتی ہے تو پھر وہ فوراً سے ملزم لازر کو گرفتار کرتے ہیں, اور ملزم لازر کو گرفتار کرنے کے بعد اس سے تفتیش کا آغاز کرتے ہیں. تفتیش ہوتی ہے تو تفتیش میں پوچھا جاتا ہے کہ اگر تم نے زیادتی کر ہی نہیں تھی تو ویڈیو بنانے کا کیا مقصد تھا, اور یہ سب معاملہ. پھر لازر بتاتا ہے کہ مجھے تو محبت تھی, اور وہ سب ڈیٹیلز جو میں نے آپ کو بتائیں. وقوع یہاں تک, تمینہ شیخ کا میسج یہاں تک, جن سے محبتیں کی جائیں یا جن کو
پسند کیا جائے نکاح کے لیے، شادی کے لیے، ان کی بدنامی گھٹیا سے گھٹیا آدمی نہیں کرتا. اگر کرتا ہے تو پھر وہ محبت نہیں ہوتی، وہ پسند نہیں ہوتی، وہ لسٹ ہوتی ہے، وہ ہوس ہوتی ہے جو اس کیس میں سامنے آئی. تھینک یو.